أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقال الله تعالى في موضع آخر: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قابل احترام صدر اجلاس، استاذ محترم، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث تمل ناڈو و پانڈیچری، صدر جامعہ دار التوحید رحیم آباد و دیگر معزز علماء کرام، ضلعی جمعیت اہل حدیث ضلع کولار کے ذمہ داران، ضلعی جمعیت اہل حدیث بنگلور رورل کے ذمہ داران، مسجد ابراہیم کٹگن ہلی کے ذمہ داران، دور دراز سے آئے ہوئے بزرگان، ملت اسلامیہ کے نوجوان ساتھیوں، اسلامی خواتین اور عزیز بچوں، میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کا شکر گزار ہوں کہ اس اللہ تبارک و تعالی اس کٹگن ہلی کی سرزمین میں ایک توحید کا گھر آباد کرنے اور یہاں ایک عظیم الشان اجلاس شاہراہ سنت کے موضوع کے تحت مجھے اور آپ کو اکٹھا ہونے کا موقع عنایت فرمایا. اسی کے ساتھ ساتھ میں یہاں کے تمام اہلیان کٹگن ہلی اور بالخصوص مسجد ابراہیم کے وہ تمام مصلیان، ذمہ داران، نوجوان اور جتنے رضاکار حضرات ہیں ان تمام کے حق میں مبارکبادی پیش کرتے ہوئے اور اس کی سرپرستی جو ضلعی جمعیت اہل حدیث بنگلور رورل اور ضلع کولار کے ذمہ داران نے ادا کرتے ہوئے اس اسٹیج کو رونق بخشا. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اس اجلاس سے بہت سی سنتوں کو اختیار کرنے اور اپنی زندگی میں عمل کرنے والا بنائے. محترم بزرگان دین، میرے نوجوان ساتھیوں، اسلامی خواتین، جیسے کہ آپ نے نظامت کرنے والی شخصیت فضیلت الشیخ مولانا مفکر حسین عمری حفظہ اللہ و تولیٰ سے میرے موضوع کے متعلق آپ نے سنا. اسلام میں نوجوان مرد اور عورتوں کی اہمیت اور ان کی ذمہ داری، آپ کو دو پہلو کے متعلق چند باتیں پیش کرنا ہے. ایک، اسلام میں جو جوانی اللہ رب العالمین نے دیا ہے اس کی اہمیت کیا ہے، پھر ان نوجوانوں کی ذمہ داری کیا ہے. تو سب سے پہلے نوجوانی کی اہمیت کو مجھے اور آپ کو سمجھنا ہے. آئیے، میں سب سے پہلے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک کا مفہوم آپ کے سامنے پیش کر دوں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اغتنم خمسا قبل خمس، کہ تم پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ چیزوں کو
پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جاننے کا حکم دیا، اور ان میں سے اللہ نے سب کو زندگی دے رکھا ہے، سب کو زندگی دے رکھا ہے، اور زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جان لو، اور اسی میں خصوصاً بتایا کہ تمہاری جوانی کو غنیمت جانو تمہارا بڑھاپا آنے سے پہلے۔ گویا اس سے اہمیت ثابت ہو رہی ہے، جن پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جاننے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، ان میں سے نوجوان بھی ہیں، چھوٹے بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں، لڑکے بھی ہیں، لڑکیاں بھی ہیں، سب کے سب آ گئے۔ جسے اللہ نے زندگی دیا ہے موت سے پہلے اس زندگی کو غنیمت جاننا ہے۔ اس زندگی میں جوانی بھی آ گئی، لیکن بالخصوص نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ تمہاری جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپا آنے سے پہلے۔ گویا اس سے یہ اہمیت ثابت ہوئی کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور جتنے نوجوان مرد اور جتنی نوجوان عورتیں اس مجلس میں موجود ہیں، یہ اللہ نے زندگی جہاں بھی دے رکھی ہے، اور ان تمام کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ تم اپنی جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپا آنے سے پہلے۔ تو اس سے ہمارے لیے اہمیت ثابت ہوتی ہے کہ اس جوانی کی کیا اہمیت ہے۔ پھر آئیے اسی جوانی کے متعلق ایک اور حدیث کا مفہوم بتا دوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں اور آپ، یہ دنیا پوری فنا ہو جائے گی، میں اور آپ اللہ رب ذوالجلال کے دربار الہی میں جواب دینا ہے، اور جب تک حشر کے میدان میں پانچ چیزوں کا جواب نہ دے دیا جائے، نہ میرے نہ اور آپ کے نہ کسی اور کے، نہ بزرگ کے نہ جوان کے، وہاں سے پیر ہل سکیں گے، وہاں سوال یہ ہوگا کہ دی ہوئی زندگی کو تم نے کہاں کھپائی، اس میں جوانی بھی آ سکتی تھی۔ لیکن پھر یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ تمہیں اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو جو جوانی دی تھی، اور جوانی جو اس فانی دنیا کے اندر میں نے اور آپ نے کہاں گزاری، کیسے گزاری، یہ جوانی کا عمر، یہ حد شباب، یہ جوانی کا ماحول اور جوانی کی زندگی جو اللہ رب العالمین نے سب کو دیتا ہے، اور جسے اللہ رب العالمین نے تو زندگی کے وہ شباب دیا ہے، تو اس زندگی کے متعلق، جوانی کے متعلق اس رب ذوالجلال کے دربار الہی میں جواب دینا ہے۔ آپ اندازہ لگاؤ کہ صرف اس کجن ہلی کے اس پروگرام میں ہم اور آپ اکٹھا ہیں، سورج اتنے ہزاروں میل دور ہے، ہمارے سر پر پنڈال لگا ہوا ہے، فین اور کولر چل رہا ہے، اس کے باوجود بھی ہم لوگ گرمی کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں، اور گرمی کو ہم لوگ سنبھال نہیں سک رہے ہیں۔ اس دن کا انجام کیا ہوگا کہ سورج ایک نظر پر ہوگا اور سب پسینے میں شرابور ہوں گے، تو ایسے وقت میں سوال کیا جائے گا، جب تک میں اور آپ جواب نہیں دیں گے وہاں سے پیر ہمارے ہل نہیں سکیں گے، آپ اندازہ لگاؤ۔ تو اس جگہ بھی پتا چلا کہ یہ جوانی، یہ شباب کا جواب مجھے اور آپ کو اللہ کے دربار الہی میں بھی دینا پڑے گا۔ اسی سے بھی آپ اندازہ لگاؤ کہ جوانی کی اہمیت کیا ہے۔ آئیے ان دو چیزوں کے بعد پھر آپ کے سامنے یہ بتا دوں، قرآن پاک کے حوالے سے، جسے کہ میں نے ایک آیت تلاوت کی آپ کے سامنے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی متعلق ہے۔ یہ آج مسجد ابراہیم کجن ہلی کے احاطے میں ہم بیٹھ کر یہ پروگرام سن رہے ہیں۔ اب سن لیجئے کہ قرآن پاک میں جوانی کا تذکرہ فرمایا، جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا نقشہ میرے اور آپ کے ذہن میں ہو تو پوری تاریخ ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جوانی کی عمر کو، اس جوانی کی زندگی کو اللہ کی وحدانیت کے لیے، اللہ کی توحید کے لیے کیسے گزاری، کیسے کھپائی، کیسے اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل کی، اور جب انہوں نے کچھ معاملہ اپنی بستی والوں سے کیا تو کہنے والوں نے کیا کہا، وہی تذکرہ اس میں کیا گیا۔ قالوا سمعنا، انہوں نے کہا ہم نے سنا، فتن ایک نوجوان کو،
یذکرہم یقال لہ ابراہیم، جو اس کے متعلق کہنے والا تھا، بتانے والا تھا، جس کو ابراہیم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو یہاں بتانے کا مقصد کہ وہ ابراہیم جو نوجوان تھے، اکیلے تھے، تنہا تھے، اور انہوں نے جو کارنامہ انجام دیا توحید کے سلسلے میں، آپ اور میں جانتے ہیں، وہ لمبی تفصیل کے لیے مجھے جانا نہیں ہے۔ یہ مسجد ابراہیم کو یاد دلاتی ہے، اور ابراہیم نے جو کارنامہ انجام دیا وہ توحید کو اپنانا ہے، وہ توحید کے لیے وہ تمام قربانیوں کو جوانی کی عمر کو لگا دینا ہے۔ اور یہ سارا واقعہ آپ کے ذہنوں میں ہے، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی جوانی کو، اور اپنی جوانی کو رب ذوالجلال کی معرفت کے لیے، اس کے توحید کے کو بلند کرنے کے لیے کیا کچھ پاپڑ بیلنے کے لیے آئے، سب کچھ کو انہوں نے برداشت کیا۔ اور یہی ذمہ داری نوجوانوں پر آتی ہے، یہی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، جب اہمیت معلوم ہو جائے تو ہمیں اس جوانی کی عمر کو اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے کے لیے اور اس کے دین کو پھیلانے کے سلسلے میں ہماری جوانی کو استعمال کرنا چاہیے۔ پھر آئیے، ہمیں اور آپ کو سورہ کہف کی وایت بھی ذہن میں ہوگی، یقیناً ہم اور آپ پڑھتے ہیں قرآن پاک میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، یقیناً وہ نوجوان، دیکھیں فتیتن یہاں بھی استعمال کیا اللہ رب العالمین، قرآن پاک کے اندر چند وہ نوجوان تھے، یہ چند نوجوان اپنے رب کے ساتھ ایمان لائے تھے، اپنے رب پر ایمان لائے تھے، وہ کون تھے؟ نوجوان تھے۔ وہ نوجوانوں کو اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے، تم بھی نوجوان ہو، ہم بھی نوجوان ہیں۔ ابراہیم نے اس جوانی کو یہ اپنے دین کے لیے کیسے استعمال کیا، یہ اصحاب کہف کے وہ نوجوان جو اللہ رب العالمین پر ایمان لائے تھے، اور اللہ رب العالمین فرمایا ان کے بارے میں، اور ان کی ہدایت میں ترقی دی تھی، اور آج بھی ہماری ہدایت میں ترقی ہونا چاہیے، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو اس لیے میرے دیندار بھائیوں، میرے ماں اور بہنوں، میرے نوجوان ساتھیوں، اس کجنلی کے سرزمین میں بیٹھے ہوئے یا جہاں تک سننے والے، جہاں تک یہ آواز پہنچ رہی ہے اور جتنے لوگ اسے دیکھ رہے ہیں، ان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اپنی نوجوانی کو بھی سمجھیں، آپ اس نوجوانی کے شباب کو بھی پہچانیں، پھر اس کے بعد نوجوانی کی ذمہ داری کی طرف بھی ہم آئیں گے۔ آئیے ایک اور حدیث جو نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ جب قیامت کے روز کوئی سایہ نہیں ہوگا، ایسے وقت میں جن سات آدمیوں کو اللہ رب ذوالجلال کا سایہ نصیب ہوگا، ان میں سے وہ نوجوان بھی ہوگا، وہ نوجوان جس کی نوجوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو، اللہ رب العالمین کی بندگی میں گزری ہو، اللہ رب العالمین کے گھر میں گزری ہو، اللہ رب العالمین کی تلاوت کلام پاک میں گزری ہو، اس کی جوانی جو اللہ رب العالمین نے دیا ہے، اس جوانی کی عمر کو وہ شاب النشا فی عبادت اللہ ہوگا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں اور آپ کو حکم دیا کہ وہ نوجوان جن سات آدمیوں میں سے وہ ایک نوجوان ہوگا، اس میں سے وہ ساتوں میں سے مجھے میرے عنوان کے تحت، موضوع کے تحت ایک نوجوان ہی کے متعلق بتانا۔ بتائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ خوش نصیب جسے کہ میں نے کہا سایہ ہونے کے باوجود بھی کیسے گرمی پڑ رہی ہے، اس گرمی کو ہم برداشت نہیں کر پا رہے ہیں، وہاں اپنے پسینے سے شرابور ہوں گے، وہاں کوئی سایہ نہیں ہوگا اور کوئی سایہ دینے والا نہیں ہوگا، اس وقت ہماری زندگی کے اندر جو عبادت اور بندگی کی ہوگی، وہ نوجوان، میرے نوجوان ساتھیوں، میری نوجوان بہنوں، آپ سن لو، میری اور آپ کی جوانی اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی میں کھپ جائے تو یہی جوانی کی عبادت ہمارے لیے کل وہاں سائے کی شکل بن سکتی ہے۔ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا جن سات آدمیوں کو عرش کا سایہ نصیب ہوگا، اللہ رب العالمین کا سایہ نصیب ہوگا، ان میں سے وہ نوجوان ہوگا جس کی زندگی، جس کی جوانی اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی میں گزر جائے۔ اس سے پتا چلا کہ نوجوانی کی اہمیت کیا ہے، اس نوجوان کو اللہ رب العالمین وہ سایہ دے گا۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین سارے نوجوانوں کو اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزار کر قیامت کے روز اپنے سائے میں جگہ لینے والا نصیب عطا فرمائے۔ پھر آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر جب بھی ضرورت پڑی سنت کی باتوں کو عام کرنے کے لیے معاشرے کے نوجوانوں سے مخاطب ہوا، معاشرے کے نوجوانوں سے خطاب کر کے بتایا کہ کیوں معاشرے کے اندر سنتوں کو عام کرنے کے لیے، فرمایا یا معاشر الشباب، اے معاشرے کے نوجوانوں، فمن استطاع منکم الباء فلیتزوج، اب یہ شادی کے متعلق ہے، تم میں سے جو بات کی استطاعت رکھتا ہے کہ وہ آگے بڑھے اور شادی کرے۔ یہ حکم کیوں بتایا، نوجوانوں سے کیوں بتایا، یہ ذمہ داری ہے، بتایا کہ دیکھو جوانی کے اندر گناہ، غلطیاں اور بے اریانیت، فحاشی، مکاری، فریب کاری، دھوکہ بازی، جتنی چیزیں آج معاشرے میں دیکھ رہی ہیں ہو سکتا ہے، اسے نجات دلانے کے لیے فرمایا کہ یہ فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ، یہ نگاہوں کو بچانے کا ذریعہ ہے، گناہوں سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ جب یہ نوجوان شادی کر لیں گے، اریانیت نہیں دیکھیں گے، فحاشی نہیں کریں گے، کسی کی بے نوجوان عورتوں کو نہیں دیکھیں گے، راستے میں اطمینان و سکون کے ساتھ چلیں گے۔ وَأَحْسَنُوا لِلْفَرْجِ، کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، شرم گاہوں کی حفاظت کرنے کی جواب داری بن جاتی ہے۔ اس نکاح کے ذریعے سے یہ مخاطب کس سے ہوا، جوانوں سے، نوجوانی کی عمر میں یہ جوانی دیوانی ہوا کرتی ہے، اور یہ جوانی اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی سے بھٹکنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ وہی اللہ رب العالمین کے نوجوان، اللہ کے بندے اور بندیاں، اللہ سے ڈرنے والے اپنی زندگی کو گزار کر جاتے ہیں۔ اسی لیے جیسے کہ کہنے والے کہتے ہیں کہ نوجوان نسل کسی بھی قوم کی، کسی بھی جماعت کی، کسی بھی تنظیم کی ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہیں، ریڑھ کی ہڈی کے مانند ہیں، اور کسی بھی طبقے کے نوجوان اگر صالح ہیں، کسی بھی طبقے کے نوجوان نیک ہیں، کسی بھی طبقے کے ذمہ دار نوجوان ہیں، اور نوجوانی کو وہ اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی میں لگا دیتے ہیں، اپنی جوانی کو رب ذوالجلال کے لیے جھکا دیتے ہیں، اور اپنی جوانی کو اللہ رب العالمین کے لیے صرف کر دیتے ہیں، تو سمجھ جاؤ کہ وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی، وہ ماحول، وہ تنظیم، وہ جماعت، وہ جمعیت، اور یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں، کامیابی کے ڈگر پر چلتی ہیں، کامیابی کی ڈگر پر چلتی ہیں۔ اسی لیے معاشرے کے نوجوانوں کو سب سے پہلے اپنی جوانی کی اہمیت کو سمجھیں، اور اپنی ذمہ داریوں کو بھی سمجھتے ہوئے آگے بڑھیں۔ آئیے کہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اسی سے آپ کو اور ہمیں اہمیت بھی واضح ہو جاتی ہے، کہ دیکھو کہ آج اللہ رب العالمین نے یہ فانی دنیا میں ساری انسانیت کو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے، یہ دنیا ختم ہوگی، جب جنت میں داخلہ لینا ہے، جب جنت میں جانا ہے، اور جنت میں جانے کے لیے نہ بچے ہوں گے اور نہ بزرگ ہوں گے، بلکہ جوانی کی عمر ہوگی، اور جوانی کے عالم میں اللہ رب العالمین جنت الفردوس یا جنت میں داخلہ دے گا۔ تو اسی سے اندازہ لگاؤ کہ اس جوانی کو اللہ رب العالمین کتنا پسند فرماتے ہیں، اور نبی نے جو بتایا اس جوانی کی عمر میں، جوانی کی حالت میں اللہ رب العالمین جنت میں داخلہ فرماتے ہیں۔ دیکھیے اہمیت بھی متا چلی، اور اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کر کے اگر ہم جنت میں جانا چاہیں تو جوانی کی عمر ہوگی، جوان ہوں گے، اور اللہ رب سب کو جوانی دے دے گا، اور سب کو شباب دے دے گا، اور سب کے اندر شباب کی کیفیت پائی جائے گی۔ تو آپ نے ان احادیث رسول اور قرآن پاک کی احادیث سے، قرآن پاک کی آیات سے آپ کو اندازہ لگا کہ جوانی کی اہمیت کیا ہے، اور جوانی کی ذمہ داری مجھے اور آپ کو کیا ہے۔ اب آئیے ایسی جوانی کے موقع پر، ہماری خواتین اسلام میں بھی بہت سی جوان عورتیں ہیں، ہمارے معاشرے کے اندر تمام نوجوان ہیں، اب آپ کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے، آپ ذمہ داری کو پہچاننے کے لیے آگے بڑھئے۔ اس مسجد ابراہیم کے کیمپس میں بیٹھ کر، ہم مسجد ابراہیم کو کے اجلاس میں حاضر ہو کر یہاں نوجوانوں کے متعلق چند باتیں بتانے کے لیے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، تو پھر ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو اور ان کی جوانی کی عمر کو دیکھو، انہوں نے توحید کے لیے کیا کچھ کیا۔ تو گویا نوجوانوں کے اوپر توحید کو عام کرنے کی ذمہ داری آتی ہے، اور انہوں نے توحید کو عام کرنے کے لیے جو طریقہ کار دعوت و تبلیغ کا استعمال کیا، جو سنت کو انہوں نے استعمال کیا، اور جو طریقہ کار کو اپنایا، اپنے باپ سے کیسے گفتگو کی، اپنے بستی والوں سے کیسے گفتگو کی،
اپنے خاندان والوں سے کیسے گفتگو کی، کیسے دعوت کی ذمہ داری کو پیش کیا. اگر جوانی ہے تو صرف جوانی لڑنے جھگڑنے میں نہیں، بلکہ یہ جوانی کو اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے سرچ کر دینا چاہیے، دعوت و تبلیغ کو عام کرنے کے لیے لگانا چاہیے کہ توحید کے جو پیاسے ہیں ان کو توحید کی دعوت دینا چاہیے. یہ نوجوانوں کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. جہاں مردوں کی ہے وہیں خواتین عورتوں کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے. خواتین کے طبقے میں بھی جو خواتین نوجوان ہیں وہ اٹھیں اور یہ پیغام دین کو، یہ اسلام کو عام کرنے کے لیے آگے بڑھیں. آپ اپنے حلقوں میں، آپ اپنی تنظیموں میں اور اپنی مجلسوں میں، آپ جہاں جہاں پروگرام میں جاتے ہیں، آپ وہاں دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری کو، اپنی جوانی کو لگائیں اور دین کے لیے استعمال کریں، دین کے لیے لگا دیں، عبادت کے لیے، بندگی کے لیے لگا دیں. اب یہ سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ میں اور آپ اس وقت ٹھنڈے دل سے، ٹھنڈے وقت سوچتے ہوئے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر دیکھیں کہ اللہ نے جوانی دی ہے اور جوانی کے اندر صحت دی ہے، اور اس جوانی کو ہم کہاں لگا رہے ہیں؟ یہ جوانی کو ہم کھیل و کود میں لگا رہے ہیں، اس جوانی کو ہم فلم بینی کے پیچھے لگا رہے ہیں، اس جوانی کو سیریل کے پیچھے لگا رہے ہیں، اس جوانی کو ہم لڑنے جھگڑنے میں لگا رہے ہیں، اس جوانی کو گالی گلوچ دینے میں لگا رہے ہیں، اس جوانی کو اللہ کے دین سے بیزار ہو کر زندگی گزار کر رہے ہیں. کیا یہی جوانی کا اور یہی اللہ کی دی ہوئی زندگی کا، کیا یہی ہمارے لیے موقع ہے؟ اسی لیے میرے نوجوان ساتھیوں، میری نوجوان بہنوں، ہمیں بیدار ہونے کا وقت ہے. اسی لیے کسی نے کہا، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو منزلیں آسمانوں میں. ہماری منزل یہاں نہیں ہے، ہمیں آگے بڑھنا ہے، سمندروں سے ٹکرانا ہے، حالات سے ٹکرانا ہے، لیکن ہم صحیح طریقے سے رہنا ہے، ہم دین کے متوا دین کو سمجھنا ہے اور اس دین کو سمجھانا ہے اور دین کے مطابق زندگی کو گزارنا ہے. اس لیے ہماری اس جوانی کی زندگی کو، ہماری اس زندگی جوانی کی عمر کو ہم اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگا دیں. آج ہماری مسجدیں جوانوں سے خالی ہیں. ہمارے رمضان کے اندر قیام اللیل کے موقع پر یا تراوی کے موقع پر بزرگوں کی جماعت ہوگی، ہمارے نوجوانوں کی جماعت نہیں ہوتی. اے نوجوانوں، تم کہاں جا رہے ہو؟ تمہاری جوانی کہاں گزر رہی ہے؟ جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے، اللہ رب العالمین نے جنت کا خوشخبری سنا دیا، ویسے رسول جب قیام اللیل کرتے یا کھڑے ہوتے تو پیروں میں ورم آ جاتا تھا، پیر سوجن آ جاتی تھی. صحابہ نے دیکھ کر پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو جنتی ہیں، آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں، اتنا قیام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اللہ رب العالمین نے جو یہ میرے لیے موقع دیا، کیا اس کی شکر گزاری میں قیام نہ کروں؟ یہ اللہ کے رسول ہیں، اس کے ہم امتی ہیں، اللہ نے جوانی دیا ہے، اس جوانی کو ہم اللہ کے لیے کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے قیام کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہی جوانی کی عمر، ہوٹلوں میں ایک ایک گھنٹہ، دو دو گھنٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کسی بھی کرکٹ کی جگہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کہیں کسی بے حیائی کی جگہ، فلم بینی کی جگہ کھڑے ہو جاتے ہیں. رب ذوالجلال کی عبادت کے لیے، بندگی کے لیے ہم کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. اسی لیے ہماری اس جوانی کا جو سوال اللہ رب العالمین قیامت کے روز بھی کرے گا، ہم کو جواب دینا ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ پانچ چیزوں پہلے غنیمت جانو، تو جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو. اس لیے کہ جب بڑھاپا آ جائے، آپ عبادت کرنا چاہیں گے، بندگی کرنا چاہیں گے اور آپ کھڑے ہونا چاہیں گے، آپ سے نہیں ہو سکے گا. اس لیے وہ بڑھاپا آنے سے پہلے اس جوانی کو غنیمت جان کر عبادت کر لو، بندگی کر لو، اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے اللہ کے گھروں کو آباد کر لو. ہمارے گھر اللہ کے گھر نوجوانوں سے خالی ہیں. اسی لیے آج ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں جو ذلت اور رسوائی ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ ہماری نوجوان نسل دیندار ہونے کے بجائے، دین پر اپنی زندگی گزارنے کے بجائے، ہر جگہ فتنے، ہر جگہ غلط روش میں لگ کر ہمارے نوجوانوں کی زندگی تباہ ہو رہی ہے. اور یہ زندگی تم نے کہاں کھپائی، اس کے بارے میں بھی جواب دینا ہے. اس لیے نوجوانوں، تم اٹھو اور اپنی جوانی کو اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کے لیے لگا دو.
اور جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے سامنے ہے اور اصحاب کہف کے نوجوانوں کی زندگی ہمارے سامنے ہے، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ جوانی کی عمر میں جو عبادت اور بندگی ہوتی ہے، آج جب یہ عبادت ہمارے کھاتوں میں، ہمارے دفتر میں اور ہمارے اس میں ہوگی، تو کل وہاں اور اللہ رب العالمین کل قیامت کے روز بھی ہمارے لیے سایہ نصیب ہوگا۔ اس لیے میرے نوجوانوں، ہم اور آپ ٹھنڈے دماغ سے سوچنے کا مقام ہے کہ آج ہماری جوانی کہاں گزر رہی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، ایک گھنٹہ اللہ کی عبادت کے لیے پورے 24 گھنٹے میں لگتا ہے، فجر میں، ظہر میں، عصر میں، مغرب میں، عشاء میں، ہم کہاں ہیں، ہم کہاں ہیں، اندازہ لگاؤ ہم کہاں خرچ کر رہے ہیں۔ اگر وہی اے پی ایل چل رہا ہے تو کتنے کتنے گھنٹے آپ ضائع کر رہے ہیں، کیا آپ کو حساب کتاب ہے؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے بتایا ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، ان تمام نعمتوں کے متعلق ہم اللہ رب العالمین کے دربار الہی میں جواب دینا ہے، وہاں آپ کے لیے ٹائم ہے۔ کیا آپ نے کبھی کسی پروگرام میں 3 گھنٹے اطمینان و سکون کے ساتھ آپ نے بیٹھا؟ کیا آپ نے کبھی 3 گھنٹے بیٹھ کر پورے علماء کرام کی بیانات کو سن کر زندگی تبدیل کرنے کی سوچا؟ کیا آپ کو سیرت کے متعلق جانکاری لے کر آپ کو اگر سوال کیا جائے تو جواب دینے کی جسارت ہے؟ اس کے بجائے آج ہمیں کرکٹر کے بارے میں پوچھو، فلم ہیرو کے بارے میں پوچھو، ساری چیزیں بتائیں گے، یہ ہمارے لیے کوئی کام آنے والی چیز نہیں ہے۔ اس لیے میرے نوجوانوں، یہ قابل مبارکباد ہیں تمام اہلیان کگنہلی کے لوگ جو ایسا یہ پروگرام منعقد کیے شاعرۂ سنت کے عنوان پر، اور اس میں سے جو یہ موقع میرے لیے جو چند منٹ ملا، جو نوجوانی کی اہمیت اور ان کی ذمہ داری کے بارے میں جو میں بتلا رہا ہوں، اس لیے میں بالخصوص نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں، میں نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ نوجوانوں، ہماری غفلت بہت ہو چکی ہے، ہماری سستی بہت ہو چکی ہے، ہم اس سستی سے کٹ کر اللہ رب العالمین کی عبادت و بندگی کے لیے آ جائیں۔ یہ ہماری جوانی کی عمر جو اللہ رب العالمین نے قیمتی عمر دیا ہے، یہ بہت ہی قیمتی عمر ہے، اور اس میں ہمارے لیے اللہ رب العالمین نے بہت سی جسارت دیا ہے، قوت دیا ہے، ہمتیں دیا ہے، اور ان ہمتوں کو اللہ کے دین کے لیے صرف کر دو، اللہ کے دین کے لیے لگا دو، اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے، بندگی کے لیے، تلاوت کے لیے، ذکر و اذکار کے لیے، پڑھنے کے لیے، پڑھانے کے لیے، اور دعوت و تبلیغ کا کام انجام دینے کے لیے تم اور میں لگا دیں گے، تو یہ زندگی میں جب اللہ سوال کرے گا تو جواب ہم دے سکیں گے، اور یہ خوش نصیبی ہمارے لیے مل سکے گی۔ وہ شابن نشافی عبادت اللہ میں ہمارا اور آپ کا شمار ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان 7 آدمیوں میں وہ نوجوان بھی ہوگا جس کی جوانی اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی میں لگ جائے۔ جیسا کہ کہا کہ آج ہمارے نوجوانوں کے بال دیکھیں، ہمارے نوجوانوں کا لباس دیکھیں، ہمارے نوجوانوں کی صورت دیکھیں، ہمارے نوجوانوں کی کیفیت دیکھیں، میں یہاں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہا کہ ایسے بال رکھنے سے کہ جو آج کہیں چھوٹے کہیں بڑے، آج ہمارے نوجوانوں کے بال کو دیکھیں، کراف کو دیکھیں اور ان کی صورتحال کو دیکھیں، یہ نبی نے جو منع کیا اس کے خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ یہ نوجوان سمجھ رہے ہیں کہ بہت بڑا ہم کارنامہ انجام دے رہے ہیں، یہ بہت بڑی چیزیں کر رہے ہیں، دیکھ کسی اور کی ہم سنت اختیار کر رہے ہیں۔ یہ جوانی کی عمر میں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے اسوہ ہیں، ہمارے لیے نمونہ ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اور صحابیات کی زندگی ہمارے سامنے موجود ہے۔ وہ صحابہ کرام اپنی جوانی کو اللہ کے دین کے لیے کیسے صرف کر دیے، کیسے اللہ کے دین کے لیے قرض کر دیے، ہمارے سامنے موجود ہے۔ اور وہ صحابیات جنہوں نے کارنامہ انجام دیا، جوانی کی عمر کو اپنے کیسے کس طریقے سے لگا دیا، جنگوں کے اندر ہو، خدمت خلق کے اندر ہو، یا اپنے ماں باپ کی اطاعت و فرمانبرداری کے لیے ہو، معاشرے کی اصلاح کے لیے ہو، ایک دوسرے کے لیے ایثار و قربانی کے لیے ہو۔ تو اس لیے میرے نوجوان ساتھیوں، میری خواتین اسلام، میری نوجوان بہنوں، آپ کی جوانی کی عمر کو غنیمت جانو، اور غنیمت جان کر جو آپ کی اور میری جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ دین کی سربلندی ہے، اور دین کی اسلام کو آگے بڑھانا ہماری ذمہ داری ہے، ہماری عبادت کر کے ہماری آخرت کو سنوارنا ہماری ذمہ داری ہے، معاشرے کے اندر بگڑتے ہوئے حالات کو صحیح ڈگر پر لے جانا ہماری ذمہ داری ہے، یہ نوجوانوں کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہ نوجوان اٹھیں اور عزم حوصلہ کریں کہ اب تک کی جو زندگی ہماری 30 سال کی، 25 سال کی جو گزر گئی، آج سے ہم یہ غلط فونوں میں جو استعمال کر رہے ہیں، یہ نیٹ کا زمانہ ہے، آج پوری کی پوری رات
فون میں نوجوان لگ کر اپنی بینائی کو کھو رہا ہے اور اریانیت کو دیکھ رہا ہے. کیا اللہ کی در سے, اللہ کے خوف سے ہم اور آپ بیانات سن رہے ہیں؟ کیا ہم لوگ اللہ کے در سے وہی قیام اللیل کر رہے ہیں؟ قیام اللیل کرنے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے, لیکن یہ فحاشی, یہ اریانیت اور یہ نیٹ کے پیچھے پڑ کر اپنی جوانی کو کھپا رہے ہو. اس جوانی کی عمر کو آپ کو جواب دینا ہے. اس لیے میں آپ سے یہی اپیل کروں گا, گزارش کروں گا کہ آپ زندگی کو تبدیل کریں اللہ کے لیے, سربلندی کے لیے اور عبادت کے لیے, بندگی کے لیے اور اس کو دین کو پھیلانے کے لیے اپنی زندگی کو لگا دیں. کل اللہ رب العالمین سوال کرے گا تو میرے لیے اور آپ کے لیے جواب دینے میں آسانی ہو سکے. اللہ رب العالمین سے دلی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور ساری امت محمدیہ کو حق کہنے اور حق سننے اور حق پر عمل کرنے والا بنائے. میں پھر آخر میں تمام اہلیان کجن ہلی اور مسجد ابراہیم کے ذمہ داران اور ضلع کولار اور ضلع بنگلور رورل کے تمام احباب کا دلی کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ رب العالمین آپ کی خدمت جلیلہ کو شرف قبولیت سے مالا مال فرمائے, اور جس مقصد کے لیے شارعہ سنت کا انعقاد کیا ہے اس میں ہمیں 100% کامیابی اور کامل نصیب عطا فرمائے. آمین ثم آمین. واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.